تمامی سنی سہی العقیدہ مسلمان بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ اس پرفتن دور میں مدارس دینیہ ہی ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت کرتے ہیں۔ ان مدارس دینیہ میں ایک منفرد و بے مثال ادارہ جو پوری دنیا کا مرکز عقیدت ہے، وہ جامعۃ الرضا بریلی شریف ہے، جس کی سرپرستی وارث علوم اعلی حضرت جانشین حضور مفتی اعظم شیخ الاسلام والمسلمین ولی ابن ولی کریم ابن کریم شہزادہ حضور مفسر اعظم پیر طریقت رہبر راہ شریعت پاسبان اہل سنت سیدی و سندی و مرشدی حضور تاج الشریعہ الشاہ علامہ اختر رضا خان زہری مد ذلہ النورانی فرما رہے ہیں، جس میں دنیا بھر سے علمی زیور آراستہ ہونے کے لیے طلبا آتے ہیں اور دیار اعلی حضرت سے فیضیاب ہو کر جاتے ہیں۔ آپ حضرات بخوبی یہ بھی جانتے ہیں کہ ہر دور میں یزیدی فتنے اٹھتے ہیں، صلح کلیت کا دور دورہ ہے۔ ایسے ہر دور میں سب سے پہلے آپ کے ایمان و عقیدے کی حفاظت کے لیے مرکز اہل سنت بریلی شریف ہی پیش رہتا ہے۔ تو اب آپ کا بھی دینی و ملی فریضہ ہے کہ رمضان المبارک کے اس حسین اور بابرکت موقع پر خوب بڑھ چڑھ کر مرکز اہل سنت جامعۃ الرضا بریلی شریف کا تعاون فرمائیں اور دونوں جہان میں سرخروئی حاصل فرمائیں۔ اسیر تاج الشریعہ فقیر قادری سید عبدالوسیع برکاتی رضوی نوری، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔